बदल पार साई
سلیب سلیبوں میں بے مثال بنی. رہے آج تک صلیب سے دور, جو بد نصیب رہے آج تک صلیب سے دور, جو بد نصیب رہے آج تک صلیب سے دور. رباب کے لیے زندگی وبال بنی, رباب ان کے لیے بابا بنی. ستمگروں کے لیے باعث زوال بنی, تیری صلیب صلیبوں میں بے مثال, تیری صلیب صلیبوں میں بے مثال بنی. ستمگروں کے لیے باعث زوال بنی, تیری صلیب صلیبوں میں بے مثال. جے مسیح کی, میں ورشی پرمانند ساز آپ سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے پہلے میرے ویڈیو دیکھے, لائک کیے اور شیئر کیے. اور یہ جو غزل اسپیشل میں نے بنائی ہے غزل لسنرس کے لیے, جو غزل سننا پسند کرتے ہیں, یہ مسیحی غزل ان لوگوں کے لیے ہے. اور میں امید کرتا ہوں یہ غزل آپ سب کو پسند آئے گی اور آپ اسے سن کر ضرور برکت پائیں گے اور خداوند کے نام کو جلال دیں گی. اور آپ میرے چینل ساز پروڈکشن کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, تاکہ اب سب سے پہلے جو بھی ویڈیو آئے, میرا کوئی بھی گیت آئے, آپ سب سے پہلے سنیں اور برکت پائیں. خدا آپ سب کو بہت برکت دے. جے مسیح.